अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आस और पास में मैं हूं आपका मेज़बान इब्तिसाम चौधरी और आप देख रहे हैं ANN न्यूज़। मेरे साथ आज मौजूद हैं शहज़ादा साहब, जिनकी दुकान थी हफीज़ सेंटर में। जैसा कि आपको मालूम है कि 18 अक्टूबर की सुबह 6 बजे तकरीबन हफीज़ सेंटर में आग लगी, जिसने पूरी मार्केट को अपनी लपेट में ले लिया और तकरीबन 60 से 70% मार्केट मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी। शहज़ादा साहब 16 साल मुल्क से बाहर रहे और दिन रात मेहनत की, मजदूरी की और 16 साल की कमाई करने के बाद इतना सा सरमाया इकट्ठा हो गया कि वो पाकिस्तान में अपने मुल्क में वापस आकर एक छोटा सा घर अफोर्ड कर सकें और इसके साथ साथ एक छोटा सा कारोबार शुरू कर सकें। तो इन्होंने हफीज़ सेंटर में एक दुकान रेंट पे ली और मोबाइल एसेसरीज़ बाहर से इंपोर्ट करते थे और पाकिस्तान में सेल करते थे। कई ताजरों के साथ इनके भी 16 से 17 साल की कमाई 1 मिनट में देखते ही देखते आग की ढेर हो गई। इन तमाम सवालों के जवाबात इनसे जानेंगे और इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शहज़ादा साहब, हम लफ्ज़ हमारे पास वो अल्फाज नहीं है जिससे हम आपके नुकसान का अज़ाला कर सकेंगे, लेकिन हमारी हमदर्दियाँ आपके साथ हैं। मुझे सबसे पहले बताइएगा कि यहाँ पे आपने कारोबार कब शुरू किया? ये करीबन मैंने ना कोई 6 साल पहले ये काम यहाँ पे शुरू किया मैंने। आपने यहाँ पे दुकान रेंट पे ली थी? मैंने 3rd फ्लोर पे, जहाँ पे बहुत ज़्यादा आग ने तबाही मचाई है, उस फ्लोर पे मैंने शॉप ली। 8 नंबर शॉप थी मेरी 3rd फ्लोर पे। तो बज़ाहिर तो मेरे पास मतलब कि जो माल था वो तकरीबन 2 से 2.5 मिलियन का माल था, मगर मेरे पास कुछ ऐसी चीज़ें यूनिक होती थी जिनको दूर दराज से लोग पूरे पाकिस्तान से आके, तो जहाँ से कहीं से कोई चीज़ नहीं मिलती थी वो मुझसे आके ले लेते थे। इससे पहले आप मुल्क से बाहर कहाँ पे रहे और कितने साल आपने बाहर गुजारे? इससे पहले मैं फॉर अ डेकेड मैं सऊदी अरब में रहा। आई कैन स्पीक द अरबिक लैंग्वेज आल्सो वेरी वेल। तो उसमें मैंने 10 साल वहाँ पे काम किया, एक 5 स्टार होटल में, इंटरकॉन्टिनेंटल में, तो जो कि एक महल चला रहा था, जिद्दा कॉन्फ्रेंस पैलेस उसको कहते हैं। तो वहाँ से भी काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने माल शल कमाया। फिर उसके बाद मैं पाकिस्तान आ गया, मैंने डिसीजन लिया। मुझे बताइएगा, आपने तकरीबन 16 साल बाहर गुजारे और 16 साल मेहनत की, मजदूरी की, जितना आपने कमाया आपने पाकिस्तान का रुख किया, आपने मुल्क का रुख किया और यहाँ पे आके कारोबार शुरू किया। कितने पैसों से काम शुरू किया था और अभी तक आपकी कितनी मालियत का कारोबार खड़ा हो चुका था? मैंने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ आके जो है, मैंने तो तकरीबन 1 मिलियन से काम शुरू किया था। उसमें लॉस हुआ मुझे, वो बेकरी थी। तो मगर बेकरी के बाद जो मैं जब हफीज़ सेंटर आया तो मैंने बहुत मेहनत की। यहाँ पे मुझे एक्चुअली पता भी नहीं था प्रॉपरली कि ये कौन सी केबल है, कौन सा कन्वर्टर है, किस काम आता है। मैं ऐसे इंटरेस्टेड रहा और मैं उठा लेता था जाके वेयर हाउसों से, जो इंपोर्टर लोग माल उठाते हैं उनसे ले लेता था। जाके आहिस्ता आहिस्ता मुझे पता चलता गया किस चीज़ की क्या वैल्यू है। फिर आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली मैंने जो है ना वो माल को समझना शुरू कर दिया। अब एक दिन ऐसा आ गया हुआ था कि मैं पूरे अरूज पे आ गया था अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे पूरी मार्केट मुझसे जो है ना जो चीज़ उनको नहीं मिलती थी वो मेरे से लेते थे। इवन वो चार्जर हो या केबल हो या कन्वर्टर हो, उनको अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे मिल जाता था। जिस वक्त ये सान्या हुआ, आपको कब इत्तला मिली और क्या कैफियत क्या थी? सबसे पहले आपके जहन में क्या आया? एक्चुअली ये जो फायर इंसिडेंट था, ये तो तकरीबन पॉसिबल है कि फजर की नमाज से पहले का लग गया हो, शुरू हो गया हो। तो ये जो प्लाजे वाले हैं उनको 6:30 समथिंग लाइक दैट उस पर उनको पता चला। फिर उन्होंने फ़ौरन बेचारों ने किया जो कर सकते थे। तो हमारे जो प्रेसिडेंट हैं वो उधर के हफीज़ सेंटर के मलिक कलीम साहब, उन्होंने बहुत मेहनत की है। उन्होंने अदारों को फ़ोन किया, वापडा को फ़ोन किया, फीडर बंद करवाए बिजली के, मगर और रेस्क्यू वगैरह को कॉल किया। रेस्क्यू भी बस वो बाहर से आग बुझा रहे थे। एक्चुअली होना ये चाहिए था कि वो जो अंदर से अगर पानी जाता तो प्रॉपर जगह पे जाके वो फायर को वो बुझाया जाता, तो पॉसिबल है कि हमारा इतना बड़ा लॉस जो है हम इससे बच जाते।
حکومت کی طرف سے کوئی آپ کو کلیم کی آفر ہوئی ہو یا مدد کی کہ اس چیز کو ہم آپ کے لیے سٹینڈ کریں گے یا آپ کی امداد کریں گے تاجر برادری کے لیے، کوئی اس طرح کا کوئی ہوا ہے؟ سننے میں تو یہی آیا ہے کنٹونمنٹ بورڈ والے جو ہیں انہوں نے، یعنی آرمی کے انڈر میں ہی آتا ہے، وہ بھی بہت اچھے، آرمی تو ہماری نمبر 1 ہے پوری دنیا میں، تو وہ جو کہتی ہے وہ کر کے بھی دکھاتی ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ 1000 روپیہ مہینہ آپ ہم دے دیں، ہمیں 3 مہینے دے دیں، ہم اس کو دوبارہ جو ہے نا رینوویٹ کر کے اوکے کر کے آپ کے حوالے کر دیں گے۔ کیونکہ آپ اس مارکیٹ کا حصہ تھے، روز آپ کا وہاں پہ جانا تھا، وہاں پہ آپ کاروبار کر رہے تھے، کیا سمجھتے ہیں کہ کہاں پہ کون سی غلطی اور کوتاہی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ اتنا بڑا سانحہ پیش آیا؟ ایکچولی کوتاہی تو ایک نہیں ہم کہہ سکتے، کوتاہی تو بہت زیادہ ہیں۔ سب سے بڑی کوتاہی تو یہ ہے کہ حکومت نے کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا لا نہیں بنایا ہوا کہ جو ایک بلڈنگ بنتی ہے اور اتنی بڑی بلڈنگ جس کا ڈنکا انڈیا میں بج رہا ہے آئی ٹی کے والے سے، پوری دنیا میں بج رہا ہے، پورے پاکستان سے لوگ آ کے اس میں شاپنگ کرتے ہیں، کروڑوں روپے کا ریونیو گورنمنٹ کو ملا ہے ٹیکس کی صورت میں۔ یار خدا را اس بلڈنگ کو دیکھیں تو صحیح کہ اس بلڈنگ کا کیا حال ہے، تاریں بکھری ہوئی ہیں، جو اپنی مرضی سے تار لگا رہا ہے، ایسے تو نہیں نہ ہوتا۔ باہر کے ملکوں میں واٹر ہاؤسز ہیں، وہ پھر ہائیڈرنٹس ہیں، پھر آپ دیکھیں سپرنکلر ہیں، پائپ پانی کا بریک سا جاتا ہے، وہ سپرنکل پھٹتے ہیں، معمولی سا شیشہ لگا ہوتا ہے جو ہلکی سی ہیٹ سے بھی پھٹ جاتا ہے۔ پھر سموک ڈیٹیکٹرز ہوتے ہیں، وہ سموک ڈیٹیکٹرز کو اتنے مہنگے بھی نہیں ہیں، 150 کا ہوگا، 200 کا ہوگا۔ یار کچھ تو سوچیں، حکومت سے اپیل ہے کہ یار یہ بلڈنگیں جب آپ اتنی قیمتی بناتے ہیں جس میں اربوں روپے لوگوں کے ڈوب گئے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے، ہمارا تو چلو 2.5 ملین ہے یا جو کچھ بھی ہے، مگر ہمارے لیے تو یہی اربوں تھے، اسی سے ہم نے کمانا ہے، اسی سے کھانا ہے، میں کیسے دوں گا؟ بچوں کے اخراجات ہیں، ڈیلی ان کی چھوٹی چھوٹی نیڈز ہیں۔ بس اب اور میں پیچھے ہی میں نے سٹنٹ بھی ڈلوایا ہے ہارٹ میں، تو ابھی جو ہے نا مجھے ایک دم جب میں انٹرویو دے رہا تھا تو میں گر گیا تھا وہاں پہ، اور اپنی شاپ دیکھ کے پھر مجھے جھٹکا لگا۔ بیٹا میرا چھوٹا سا تھا، کہ بابا آپ ہوش کریں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، اللہ ٹھیک کر دے گا۔ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 3 بچے ہیں۔ ابھی اگر میں آپ سے پوچھوں اپنی بیوی اور اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے، تو ابھی آپ کے پاس کیا ہے؟ میں سر لاسٹ جب میں آیا ہوں سیٹرڈے کو گھر، تو میں نے تقریباً 10,000 روپیہ سیل تھی میرے پاس، اور اس میں یہ ہے کہ مجھے بعد میں جب یہ انسیڈنٹ ہوا ہے تو ایک دم میرے ہارٹ کو بھی پرابلم ہو گئی، ہاسپٹل پہ جانا پڑا، سارا کچھ ہوا، بڑا مسئلہ ہوا مجھے، میں خود پریشان ہوں۔ آتے ہی مجھے بیٹے نے کہا کہ بابا بیٹ لینا ہے، میرا بیٹ ٹوٹ گیا ہے، تو 1,500 کا تو میں نے بیٹ ہی لے دیا، وہ سمجھ لے کہ وہ 10,000 وہ جو تھا وہ ختم ہو گیا، 5,000 اور کہیں سے پکڑ کے وہ بھی ختم کر دیا۔ اب تو ہم بیٹھے ہیں بس، اللہ کی آس پہ بیٹھے ہیں بس۔ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا عرصہ چاہیے ہوگا اس مارکیٹ کو دوبارہ سے وہی کھڑے ہونے میں، وہی حفیظ سینٹر بننے میں، اور وہی ایشیا کی سب سے بڑی موبائل مارکیٹ دوبارہ سے بننے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ اگر حکومت کلیم کرتی ہے، حکومت ساتھ دیتی ہے، تو یہ کتنا ٹائم لگے گا؟ بس یہ جو ہے حکومت اگر فوری طور پر یہ بلڈنگ ہمارے حوالے کر دے، پلازا کے لیڈرشپ جو ہے ان کے حوالے کر دے، تو پاسبل ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کوئی مہینے 1.5 مہینے میں یہ جو ہماری لیڈرشپ ہے وہ اس کو فوری طور پہ ٹھیک ٹھوک کروا دیں گے۔ کس سے اپیل کرنا چاہیں گے، کس سے فریاد کریں گے؟ ابھی تک میرے سامنے جو ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کوئی ایسا کوئی اشارہ، کوئی سگنل نہیں آیا، حالانکہ عثمان بزدار صاحب نے ضرور کہا ہے، وہ بھی خود بذات خود وہ تشریف نہیں لائے پلازے میں، مگر یہ ہے کہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عثمان بزدار صاحب ضرور کچھ نہ کچھ ہمارے لیے کریں گے۔ مگر ان سب سے ہٹ کے مجھے صرف اور صرف اللہ کی ذات پاک کے بعد مجھے صرف اپنے چیف آف آرمی سٹاف جو ہیں قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں، مجھے ان پہ 100% یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہماری اگر مدد کریں تو وہ ضرور ہمیں ہمارا حق دلوا سکتے ہیں۔ شہزادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ نے ان کی
کہانی سنی کہ 16 سال ملک سے باہر رہ کر دن رات محنت کر کے انہوں نے کچھ سرمایہ اکٹھا کیا اور ملک میں واپس آ کر ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کیا جو حفیظ سینٹر میں ایک دکان کی شکل میں تھا، جو پل بھر میں کچھ ہی گھنٹوں میں سب کچھ آگ کی نظر ہو گیا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ابتسام چودھری کو دیے اجازت اور دیکھتے رہیے آئرہ نیوز۔